گزار ہوں محترم مظفر امام صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. آپ حضرات بلند ترین نعرہ صلوات سے استقبال کریں. آپ کو وقت دیا جاتا ہے 6 منٹ کا. حضرات سامعین السلام علیکم. ایک مطلع اور چند شعر حضرات بھائی مولانا سجاد علیہ السلام کے حوالے سے پیش کرتا ہوں کہ چاہنے والا ہے سچا سید سجاد کا, چاہنے والا ہے سچا سید سجاد کا, پڑھ لیا جس نے صحیفہ سید سجاد کا, پڑھ لیا جس نے صحیفہ سید سجاد کا. مطلب بطور خاص کہ جس جگہ پیغام پہنچا سید سجاد کا, جس جگہ پیغام پہنچا سید سجاد کا, ہو گیا پورا علاقہ سید سجاد کا, ہو گیا پورا علاقہ سید سجاد کا. اس نے مطلب بطور خاص کہ گرتے گرتے نام آیا سید سجاد کا, گرتے گرتے نام آیا سید سجاد کا, مل گیا مجھ کو سہارا سید سجاد کا, مل گیا مجھ کو سہارا سید سجاد کا. حضرت یہ بھی بطور خاص تاریخ کے حوالے سے ہے کہ یوں عزا کی ڈھال لینے پر ہوا مجبور ظلم, یوں عزا کی ڈھال لینے پر ہوا مجبور ظلم, بن گیا تلوار خطبہ سید سجاد کا, بن گیا تلوار خطبہ سید سجاد کا, ہے سخی ابن سخی ایسا کہ راہ ایسا کہ خار راہ کو, ہے سخی ابن سخی ایسا کہ خار راہ کو, کر گیا سیراب چھالا سید سجاد کا, کر گیا سیراب چھالا سید سجاد کا, ظلم نے پابندیاں تو خوب لگوائی مگر تذکرہ نہ روک پایا سید سجاد کا, تذکرہ نہ روک پایا سید سجاد کا. اور حضرت بیشی بطور خاص تمام مومن کے حوالے کہ مٹ گیا نام یزید شام دنیا سے مگر, مٹ گیا نام یزید شام دنیا سے مگر, سارے عالم میں ہے چرچا سید سجاد کا, سارے عالم میں ہے چرچا سید سجاد کا, حوصلہ میثم نے بخشا حق بیانی کا مجھے, ذکر میں کرتا رہوں گا سید سجاد کا, ذکر میں کرتا رہوں گا سید سجاد کا. دو شعر اور بطور خاص تمامی میں کرا کے والے بطور خاص شعر کہ قید ہو کر جب بچھایا جس جگہ بھی جانماز,
कैद होकर जब बिछाया जिस जगह भी जानमाज शुक्र करता था मुसल्ला सैयद सज्जाद का शुक्र करता था मुसल्ला सैयद सज्जाद का पंजगाना फर्ज से लेकर नमाज़े शब तलक पंजगाना फर्ज से लेकर नमाज़े शब तलक एक भी सजदा न छूटा सैयद सज्जाद का एक भी सजदा न छूटा सैयद सज्जाद का फातिमा जहरा मुजफ्फर हमको देती है दुआ लिखने बैठा जब कसीदा सैयद सज्जाद का सलाम बजीद रात